बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अहबा। दोस्तों, कुछ लोग ऐसे हैं जो ये सवाल करते हैं कि हमें बताइए कि क्या शादी के बाद मियाँ और बीवी की मोहब्बत वैसी ही रहती है जैसी शादी से पहले थी? अगर तो उन दोनों की लव मैरिज हुई है तो फिर वो दोनों एक दूसरे के लिए एक जैसे जज्बात सारी ज़िंदगी क्यों नहीं रखते? मियाँ बीवी एक दूसरे से बेजार क्यों हो जाते हैं? एक औरत अपने शौहर को छोड़कर गैर मर्दों के पास क्यों जाती है? आखिर क्या ऐसी वजह होती है कि एक औरत मजबूर हो जाती है कि वो अपने खावंद को छोड़ दे और दूसरे लोगों के पास जाना शुरू हो जाए? क्या इसकी वजह सिर्फ और सिर्फ यही होती है कि उसका शौहर उसे जिनसी तौर पर मुतमईन करने से बिल्कुल बेपरवाह नजर आता है, या फिर फेल हो जाता है उसे जिस्मानी तौर पर मुतमईन करने से? या कई दफा इस तरह के और मल्टीपल सवालात आपके जहन के अंदर उभर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, आज की इस इन्फॉर्मेटिव वीडियो में हम कोशिश करेंगे आपको इसका लॉजिकल और इंतहाई मंतकी जवाब देने की, ताकि आप जान सकें कि आखिर कौन सी ऐसी वजूहात हैं जिनकी बिना पर एक मर्द अपनी बीवी से या बीवी अपने मर्द से दूरी इख्तियार करती है। इससे पहले कि वीडियो में आगे बढ़ा जाए, अगर आपने अभी तक रियलिटी वर्ल्ड को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। दोस्तों, वाज़े रहे कि खाविंद का अपनी बीवी के हुकूक़ ज़ौजियत को 4 माह की मुद्दत के अंदर अंदर पूरा करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर कोई आदमी 4 महीने से ज़ायद अपनी बीवी से दूर रहता है, हालांकि बीवी को खाविंद की तरफ रग़बत हो रही है, तो वो आदमी गुनहगार होगा। लिहाजा मुलाजमत या कमाई या किसी भी गर्ज से घर से बाहर रिहाइश पजीर अफराद को 4 महीने के अंदर अंदर छुट्टी लेकर घर जाना चाहिए, या कोई ऐसी मुलाजमत या कारोबार तलाश करना चाहिए जिसमें 4 माह से पहले पहले घर का चक्कर लगाना मुमकिन हो। अलबत्ता कोई ऐसी सूरत मुमकिन ना हो और घर से बहुत दूर जाना पड़े जहां से साल 2 साल तक वापसी मुश्किल हो, तो ऐसी सूरत मुमकिन ना हो और घर से बहुत ज़्यादा दूर जाना पड़े जहां से साल 2 साल तक वापसी मुश्किल ना हो, तो आप लोगों के पास 4 ऐसी शराइत हैं जिन पर ठहरना जायज़ ठहरता है। पहली ये है कि बीवी को हुकूक़ ज़ौजियत यानी जिमा वगैरह की तरफ ज़्यादा शौक और रग़बत ना हो। दूसरी ये कि बीवी की इजाज़त हो। तीसरी ये कि बीवी के फितने में पड़ने का अंदेशा ना हो। और चौथी ये कि औलाद की तालीम और तरबियत के ज़ाया होने का खदशा ना हो। अब देखिए, गौर करें इस चीज़ पर तो आपको अंदाज़ा होगा कि अगर इंसान अपनी बीवी को छोड़कर इतनी मुद्दत तक अपने घर से बाहर रहेगा, तो जाहिर है कि बीवी के दिल के अंदर अपने शौहर की तलब तो रहेगी। बीवी को अपना शौहर चाहिए और शौहर से ज़्यादा उसे अपनी बात सुनने के लिए, अपने कैथारसिस के लिए एक शख्स चाहिए जिससे वो डायरेक्टली कम्युनिकेट कर सके। इसी तरीके से औरत को एक ऐसा बंदा चाहिए जिस बंदे के साथ वो खुलकर अपनी सारी बातें कर सके। अगर उसे वो शख्स ही नहीं मिलेगा तो फिर कैसे चल सकता है? इसी तरीके से बहुत सी औरतें ऐसी होती हैं जिनके फितने में पड़ जाने का खदशा बड़ा शदीद और बहुत ही रकीक होता है। ऐसी सूरत में भी आपको काफ़ी सारे प्रॉब्लम जो है वो जनरेट हो सकते हैं। अब एक हफ्ते एक शादी वाले जोड़े से हमारी मुलाकात हुई। वो चंद महीनों के इंतज़ार के बाद अपने अज़दवाजी मसले के हल के लिए हमसे मिलने के लिए आए। जब मैंने शौहर से अलहदगी में मुलाकात की तो वो कहने लगा, मेरी जिनसी ज़रूरत आम मर्दों से कुछ ज़्यादा है। मैं दिन में 2 मरतबा बीवी से मुबाशरत करना चाहता हूँ, लेकिन मेरी बीवी की जिनसी ख्वाहिश आम औरतों से कम है। वो महीने में सिर्फ 2 मरतबा मेरे साथ हम बिस्तरी करना चाहती है। ये हमारा जिनसी मसला है। इस मसले के अलावा हमारा और कोई मसला नहीं। हम एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं और अपने मसाइल खुश असलूबी से हल करते हैं। क्या आप इस मसले में हमारी मदद कर सकते हैं? मैंने बीवी से अलहदगी में मुलाकात की तो वो कहने लगी कि मैं अपने शौहर को पसंद करती हूँ, लेकिन मेरे लिए उनमें कोई जिनसी कशिश बरकरार नहीं रही। मैं बीवी का फ़र्ज़ निभाने के लिए उनके साथ सोती हूँ, लेकिन ये फ़र्ज़ मैं महीने में 2 दफ़ा से ज़्यादा नहीं निभा सकती। क्या आप अपने मियाँ से अलहदगी इख्तियार करना चाहती हैं? मैंने उनसे पूछा। नहीं, वो एक अच्छे इंसान हैं, मैं उनकी इज्जत करती हूँ, उनसे मोहब्बत करती हूँ, बस उनके साथ मुबाशरत नहीं करना चाहती। दोस्तों, मैंने पिछले 30 वर्षों में अपने क्लिनिक में न जाने कितने जोड़ों की थेरेपी की है जिनकी शादियाँ सेक्सलेस मैरिजेस बन चुकी हैं। एक बीवी तो 5 साल से अपने शौहर के साथ नहीं सोई थी।
بعض شادی شدہ جوڑوں میں میاں جنسی طور پر روٹ چکے تھے اور بعض میں بیویاں جنس میں دلچسپی بالکل کھو چکی تھیں۔ نہ جانے کتنے مرد اور عورتیں ساری عمر یہ سوچتے رہتے ہیں کہ جنس کا محبت سے کیا تعلق ہے اور یہ ان دونوں کا شادی سے کیا تعلق ہے۔ جب لوگ شادی کرتے ہیں تو ان کی یہ خواہش ہوتی ہے، ان کا یہ خواب ہوتا ہے کہ ان کی زندگی میں شادی، محبت اور جنس یکجا ہو جائیں گی۔ بعض شادیوں میں وہ چند مہینوں یا چند سالوں کے لیے یکجا ہو بھی جاتے ہیں، لیکن پھر شادی سے یا محبت غائب ہو جاتی ہے یا جنس، اور وہ اپنے آپ کو ایک دوراہے پر کھڑا پاتے ہیں۔ بہت سے شادی شدہ جوڑے تو اندر ہی اندر سلگتے اور کڑتے رہتے ہیں، لیکن بعض ماہر نفسیات کے کلینک میں پہنچ جاتے ہیں۔ جب میرے مریض مجھ سے نفسیاتی اور جنسی علاج کروانے آتے ہیں تو میں ان پر واضح کر دیتا ہوں کہ میں ایک ڈاکٹر ہوں، ایک نفسیاتی معالج ہوں، ایک تھراپسٹ ہوں۔ میرا کام ان کی مدد کرنا ہے اور ان کے نفسیاتی مسائل کو حل کرنا ہے۔ میں نہ تو مولوی ہوں، نہ ربائی، نہ پادری، نہ پنڈت۔ میرا کام ان کی خدمت کرنا ہے۔ بہت سے شادی شدہ جوڑے اپنی شادی کے مستقبل کا فیصلہ نہیں کر پاتے اور کنفیوز ہو جاتے ہیں۔ میں انہیں شادی کے بارے میں فیصلہ کرنے میں مدد کرتا ہوں۔ میں جب ان سیکس لیس کپلز کے بارے میں سوچتا ہوں جن کی میں نے مدد کی تو مجھے احساس ہوتا ہے کہ بعض نے جدائی کا فیصلہ اور کسی اور سے شادی کر لی، بعض نے جنسی خواہشات کو کم کر کے شادی کو قائم رکھا، اور بعض نے تھیراپی سے دوبارہ شادی، جنس اور محبت کو یکجا کر دیا اور خوشحال زندگی گزارنے لگے۔ دوستو، بطور نفسیاتی معالج 30 سال کے تجربے میں جس بات نے مجھے سب سے زیادہ حیران کیا وہ حقیقت یہ تھی کہ ان عورتوں اور مردوں میں سے جو جنسی خواہش کھو چکے تھے، نہ جانے کتنے بچپن اور نوجوانی میں جنسی زیادتی اور استحصال کا شکار ہوئے تھے۔ ان کے سیکچول ایبیوز نے ان کے لیے نفسیاتی اور جنسی مسائل پیدا کر دیے تھے، اس لیے وہ شادی کے بعد بھی جنس سے لطف اندوز نہیں ہو سکتے تھے۔ ایسے مرد اور عورتیں پوسٹ ٹرامیٹک سٹریس ڈس آرڈر کا شکار تھے۔ ایسے مریضوں میں سے بعض کے لیے شرم اور بعض کے لیے احساس گناہ ایک بڑا نفسیاتی مسئلہ بن گیا تھا۔ وہ جب اپنے شریک حیات کے ساتھ سوتے تھے تو ان کے ماضی کے تجربات ڈراؤنے خواب بن کر انہیں پریشان کرتے تھے۔ سیکچول ایبیوز ہر انسان کے لیے ایک تکلیف دہ تجربہ ہوتا ہے، لیکن وہ اس وقت اور بھی تکلیف دہ ہو جاتا ہے جب وہ کسی ایسے شخص کے ہاتھوں ہو جس پر بچے نے اعتماد کیا ہو۔ بعض دفعہ یہ استحصال خالو، پھوپھا، سوتیلے باپ یا باپ کے قریبی دوست کے ہاتھوں ہوتا ہے۔ مغرب میں جنسی استحصال پر کھل کر بات ہو رہی ہے، لیکن مشرق میں اب بھی بہت سے لوگ ان کا وہ کھل کر اظہار کرنا یا ان پر بات کرنا اس کو گناہ سمجھتے ہیں۔ مجھے اس بات کا احساس تب ہوا جب ایک کینیڈین جج نے مجھ سے رابطہ کیا اور درخواست کی کہ میں پاکستانی خاندان کا ایک نفسیانی معائنہ کروں، جس میں ایک پولیس والے سے ایک ماں نے شکایت کی کہ اس کا شوہر اپنی بیٹیوں سے جنسی زیادتی کرتا ہے۔ جج نے مجھے بتایا کہ مجھ سے بات کرنے سے پہلے اس نے ایک پاکستانی لیڈی ڈاکٹر سے درخواست کی تھی، تو لیڈی ڈاکٹر نے یہ کہا تھا کہ پاکستانی خاندانوں میں بچیوں کا جنسی استحصال نہیں ہوتا۔ کینیڈین جج اس پاکستانی ڈاکٹر سے بہت مایوس ہوا تھا۔ PTSD کے مریضوں کے لیے ایک اچھی خبر یہ ہے کہ اگر انہیں مناسب نفسیاتی علاج مل جائے تو ایسے لوگ تھیراپی سے بہتر ہو جاتے ہیں اور صحت مند زندگی گزار سکتے ہیں۔ میں نے بہت سے ایسے مردوں اور عورتوں کی اپنے کلینک میں مدد کی ہے اور اب وہ ایک خوشحال ازدواجی زندگی گزار رہے ہیں۔ میرا ایک مریض ازدواجی اور جنسی مسائل کا شکار تھا۔ جب مجھے پتا چلا کہ اس کا بچپن میں اپنے خالو سے جنسی استحصال ہوا تھا تو میں نے اس خالو کی موت پر اسے مشورہ دیا کہ وہ اس خالو کے بارے میں ایک خط لکھے۔ اس خط نے اس کی تھیراپی اور صحت یابی میں بہت مدد کی۔ اس خط کا ترجمہ کیا تھا؟ جب تم مر گئے تو مجھے سکون ملا ہے، اگر جہنم میں موجود ہو تو تمہیں وہاں ہی ہونا چاہیے۔ مجھے اس بات کا دکھ ہے کہ مجھ میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ میں تمہاری زندگی میں تمہیں یہ خط بھیجتا۔ جب میں بچہ تھا اور تم سے خوف زدہ رہتا تھا، تم میرے جہاں جب سامنے آتے میں تم سے دور بھاگنا چاہتا، لیکن جب میری ماں اپنی بہن سے ملنے جاتی تو مجھے اپنے ساتھ لے جاتی تم سے ملنے کے لیے۔ میری خالہ تمہاری بیوی تھی، لیکن تم اس سے کنیزوں جیسا سلوک کرتے تھے۔ تم بہت جابر اور ظالم تھے، ہر وقت اپنی بیوی اور بیٹیوں پر حکم چلاتے، ان کو ذلیل کرتے، ان کی توہین کرتے، اور تمہاری بیٹیاں بھی تم سے نفرت کرتی تھیں، تمہیں زہر سمجھتی تھیں، ورنہ بیٹیاں تو باپ سے بہت پیار کرتی ہیں۔ اب میں نے جب یہ ساری چیزیں پڑھی تو مجھے احساس ہوا کہ اس بندے کے دل کے اندر کتنا زہر بھرا ہوا ہے، لیکن یہ زہر انڈیوس کرنے والا وہ شخص ہے جس نے اس بچے کے ساتھ جنسی زیادتی کی تھی۔
دوستو اسی کے ساتھ ہماری آج کی انفارمیٹیو ویڈیو کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ سب سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملاقات ہوگی.